پہلی بات آپ کی کہ نیب میں دو ویوز نیب میں صرف جو اریسٹ کرنے کی اتھارٹی ہوتی ہے وہ چیئرمین نیب کو انڈر سیکشن 24 آف نیشنل اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس ہے اور یہ جو ان کی اتھارٹی ہے یہ جس دن کوئی انکوائری آتھرائز ہو جاتی ہے اس دن سے لے کے اینڈ تک یہ ان کے پاس اتھارٹی رہتی ہے نیب کوئی پولیس کی طرح کسی کو اریسٹ نہیں کرتی کہ آپ نے کسی کو پکڑا اور پھر تفتیش شروع کی نیب میں ہوتا یوں ہے کہ پہلے کافی میٹیریل ریکارڈ پہ آ جاتا ہے جیسا کہ آپ کے علم میں ہوگا کہ انہیں یہ جو ابھی ملک صاحب نے کہا کہ قائد اعظم جو پاور پروجیکٹ ہے اس کی ڈاکیومنٹس مانگے اور وہ ایک دن کا وقفہ دیا نہیں انہیں اریسٹ ہوئے ہیں یہ آشیانہ ہاؤسنگ اسکیم میں اور آشیانہ ہاؤسنگ اسکیم میں ایک سٹنگ چیف منسٹر آلریڈی نیب کے سامنے پیشی بھگتا چکے ہیں ایک فواد حسن فواد اس میں آلریڈی جا چکا ہے تو کافی میٹیریل جب نیب کے پاس آ گیا تو نیب نے انہیں دو یا تین نوٹسز دیے کہ آپ برائے مہربانی تشریف لے آئیے اور یہ ریکارڈ لے آئے اب نیب اریسٹ تین وجہ سے کرتا ہے ایک تو نیب جب یہ دیکھتا ہے کہ اس شخص کے پاس جونسا ہے بہت زیادہ ریکارڈ ہے اور ہمیں خطرہ ہے کہ کہیں یہ ریکارڈ ڈسٹورٹ نہ ہو جائے یہ ریکارڈ ضائع نہ ہو جائے اس ریکارڈ کو آگ نہ لگا دی جائے تو ایسی صورتحال میں نمبر ٹو جب وہ سمجھتے ہیں کہ اس شخص نے شاید ملک سے فرار نہ ہو جائے کیونکہ یہ بہت سی چیزیں جانتا ہے اور نمبر تھری ان کو اس لیے اریسٹ کیا جاتا ہے کہ جب وہ اریسٹ ہوتے ہیں تو ان کے سامنے ان کی وہ تمام جائیداد جو ان ارتھ ہو کے آتی ہے جس میں آپ کے علم میں ہوگا کہ یہ جو آشیانہ سکیم کے ساتھ پیراگون کی ایک کمپنی ہے اور اس کے کچھ پلاٹس کچھ 35 پلاٹس ہیں یا 35 کینال زمین ہے وہ بھی ان کے نام پہ اور خالی ان کے نام پہ نہیں ان کے بھائی بھابھیوں کے نام پہ موجود ہیں اور جو نیب کے قبضے میں ہیں تو ایسی صورتحال میں اگر ایک گریڈ 19 کے آفیسر کو کوئی اریسٹ کرتا ہے پنجاب میں تو اتنا واویلا ابھی ہو رہا ہے آپ کے علم میں ہے نسیم کے بلوچستان میں ایک سیکٹری فائنانس سٹنگ سیکٹری فائنانس کو کچھ عرصے قبل گرفتار کیا گیا تھا آپ کے علم میں ہے کہ کراچی میں ہر ہفتے 10 دن بعد کسی نہ کسی سرکاری آفیسر کو وہ گرفتار بھی کرتے ہیں بلکہ وہاں پہ ان کی تمام آفیسز میں جا کے ریڈ بھی کرتے ہیں تاکہ وہ ڈاکیومنٹس قبضے میں لیں اب یہ جو بات کر رہے ہیں کہ جی ہم ایک ایسا قانون لانا چاہ رہے ہیں کہ جی چیئرمین نیب کی جو پاور ہے